السلام علیکم، ناظرین سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ شہر حیدرآباد میں گزشتہ روز ہوئی بارش کے باعث 500 سالہ قدیم اور تاریخی قلعہ گولکنڈے کے راستے میں موجود موتی دروازے سے متصل قدیم عمارت گر جانے کا واقعہ پیش آیا۔ یہ دروازے سے متصل رہائشی کمرے تھے جس میں کوئی موجود نہیں تھا۔ اس عمارت کو قطب شاہی دور میں موتی دروازے سے اندر داخل ہوتے وقت چیک پوسٹ کے جیسا بھی استعمال کیا جاتا تھا۔ موتی دروازہ اور اس سے جڑی عمارت ایک تاریخی اور اہمیت کی حامل عمارت تھی۔ اس کا گرنا محکمہ آثار قدیمہ کی لاپرواہی اور تسلسل کا نتیجہ ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ محکمہ آثار قدیمہ اور حکومت تاریخی عمارتوں کو نظر انداز کر رہی ہے۔